السلام علیکم ناظرین، میرا نام فضل الرحمان ہے اور ہم وائس آف جرمنی کے اردو اسٹوڈیوز سے پروگرام ہوا شافی کے سلسلے کا اگلا ایپیسوڈ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ میرے ساتھ میرے بہت ہی شفیق و سعد گرامی محترم ڈاکٹر رانا سعید صاحب تشریف فرما ہیں۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ ڈاکٹر صاحب، ہمارا آج کا جو پروگرام ہے وہ ایک کرنٹ ایشو، ایک تازہ معاملہ جو آج کل پورے یورپ میں چل رہا ہے، بلکہ پوری دنیا سے جس کے متعلق ہم سے سوالات آ رہے ہیں، وہ یہ ہیں کہ خاص طور پر جو پچھلے دنوں وبائی مرض 2 سال سے چل رہا ہے، اس کے بعد اچانک اب ایک نئی لیئر آ رہی ہے بیماری کی، اور اس میں خاص طور پر بچے مبتلا ہو رہے ہیں، بڑے بھی ہیں لیکن زیادہ تر جو مور دین 80% کیسز سامنے آ رہے ہیں ہمارے پاس وہ بچوں کے ہیں۔ نزلہ ہے، زکام ہے، بار بار بخار ہونا ہے I'm sorry، بلکہ ایک دفعہ بخار ہو چکنے کے کچھ ہفتوں کے بعد دوبارہ اس ایپیسوڈ کا شروع ہو جانا ہوتا ہے۔ اس میں کھانسی بڑی شدید ہے بچوں کو رات کو سوتے ہوئے۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ حفظ ما تقدم کے طور پر کیا کیا جا سکتا ہے کہ اس چیز سے بچا جائے؟ آیا اس چیز سے بچا بھی جا سکتا ہے کہ نہیں؟ میرے دیکھنے اور میرے سننے والوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دیکھیں جی، بچا تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے بچانے والا تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، وہی بچاتی ہے سب کو۔ لیکن میرے استاد محترم نے کچھ ایسی، رحم اللہ تعالیٰ نے کچھ ایسی دعائیں بتائی ہوئی ہیں جن کے اگر آپ استعمال میں رکھیں تو آپ ان بیماریوں سے اللہ کے فضل سے بچ سکتے ہیں۔ اگر کہیں تھوڑا بہت فلو ہو بھی جائے تو وہ جلدی ریکور ہو جاتا ہے۔ تو اس میں ہے سب سے پہلے تو اگر آپ بیسیلینم، انفلوئنزینم، اوسیلوکوکسینم اور ڈفتھیرینم، یہ چاروں دوائیں 200 میں ملا کے بے شک روزانہ ایک خوراک کھائیں اگر آپ کو فلو، گلا خراب اس کی شدت ہے۔ روٹین میں یا آپ ہفتے میں 2 بار 1 بار اگر اپنے استعمال میں رکھیں تو آپ کو کبھی بھی ہیوی فلو اور اس قسم کی چیزیں نہیں ہوں گی، اور یہ دوائیں آپ بچوں کو بھی دے سکتے ہیں اسی طرح سے۔ ہفتے میں ایک خوراک بغیر کسی تکلیف اگر کے؟ بیماری نہیں ہے، اگر کوئی کچھ نہیں ہے، نارمل حالات چل رہے ہیں، تو ایک خوراک رات کو سوتے وقت بچوں کو دے دیں ٹھیک ہے۔ 200 میں، تو اس سے اللہ کے فضل سے بچے رہتے ہیں بچے۔ پھر اگر نزلہ، زکام، فلو وغیرہ ہو جائے اور برا حال ہے، چھینکیں آ رہی ہیں، برا مطلب بہت فلو کا اٹیک ہے، تو اس کے ساتھ آپ نیٹرم سلف 30 میں، ہیپر سلف 30 میں، اور بیپٹیشیا 30 میں، آرسینک ایلب 30 میں، اور ایپیکاک 30 میں، یہ آپ 4-5 دوائیں ملا لیں 30 میں، اور اس کو آپ گھنٹے بعد 2 گھنٹے بعد آپ ریپیٹ کر سکتی ہیں شدت میں۔ جب شدت میں کمی ہو جائے تو پھر آپ وہی دن میں 3 دفعہ دیتے رہیں، تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس سے بگڑے ہوئے فلو بھی قابو میں آ جاتے ہیں۔ لیکن پھر اس کے ساتھ کئی لوگوں کو، بچوں کو بھی بخار وغیرہ بھی ہو جاتا ہے، پھر لوگ بخار میں گھبرا جاتے ہیں، پھر بخار میں وہ بروفن وغیرہ اور کالپول اور اس طرح کی دوائیں استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ اس کی جگہ آپ ایکینیشیا مدر ٹنکچر استعمال کریں 10 قطرے دن میں 3-4 دفعہ، تو اللہ کے فضل سے اس سے بھی بخار اتر جاتا ہے۔ پھر کئی بچوں کو، بڑوں کو بھی فلو وغیرہ ٹھیک ہو گیا اور اس کے بعد پھر مطلب پرابلم پھر بھی رہتا ہے، ان کو سردی لگتی رہتی ہے، کچھ اس طرح کا معاملہ رہتا ہے، کھانسی بھی کئیوں کو جاتی ہے۔ لیکن اگر ایسی صورتحال ہو تو اس کے بعد آپ جیلسیمیم 200 میں چند خوراکیں کھائیں تو اللہ کے فضل سے اس سے بھی آپ باہر نکل جائیں گے۔ پھر اس میں ڈاکٹر صاحب وہ کھانسی بڑی ہوتی ہے لوگ بچوں کو، بڑی کھانسی، شدید قسم کی، سانس نہیں آتا، اس کے لیے ایک دوائی میں دیتا ہوں جو عام لوگوں نے تو شاید کم ہی سنی ہو، لیکن میں جب لندن میں خدمت خلق کیا کرتا تھا تو اس وقت میں اکثر وہ پرسکرائب کیا کرتا تھا، اور اللہ ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ کے فضل سے اکثر بچوں کو اس سے شفا ہوتی تھی کھانسی میں۔ وہ ہے کوڈائنم، CODINUM۔ میں عموماً بچوں کو 6 میں دیتا ہوں اور بڑوں کو 30 میں، تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے دنوں میں اس سے کھانسی، کہنا چاہیے اگر میں مطلب مبالغہ رائی نہ ہو تو گھنٹوں میں کھانسی خدا کے فضل سے اس سے قابو میں آ جاتی ہے۔ تو یہ سب خدا کے فضل ہیں۔
سب مولا کا رحم ہے اور مولا کا کرم ہے. پھر آج کل جو وبا چلی ہوئی ہے، جو گلے کے بخار ہوتے ہیں جی لوگوں ڈاکٹر صاحب، کھانسی کے حوالے سے میں ایک سوال پوچھنا چاہوں گا کہ بعض دفعہ مائیں پریشان ہو جاتی ہیں جن کے چھوٹے بچے ہیں کہ بچے رات کو کھانستے ہیں اور کھانستے کھانستے الٹی کر دیتے ہیں، گھبرا جاتی ہیں کہ یہ کیا ہے، کیا یہ نارمل ہے، حالانکہ وہ ریشے دار الٹی سی ہوتی ہے. تو اس سلسلے میں تھوڑا سا رہنمائی کر دیں. اگر ریشے والی الٹی اور اس طرح کا الٹی ہو، ریشے والی اور کھانسی ہو زیادہ، تو اس کے لیے پھر ایپی کاک بہت اچھی دوا رہے گی. ایپی کاک آپ 200 میں یا 30 میں دیں چند خوراکیں، تو وہ ریشہ بھی ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا اور کھانسی بھی ٹھیک ہو جائے گی. بہت بہتر. لیکن یہ جو میں عمومی دوائی یہ کوڈائنم بتا رہا ہوں، یہ عمومی، یہ نزلہ زکام اور بخار کے بعد کھانسی کئیوں کو شدید ہوتی ہے. پھر یہ گلے کی خرابی اور اس کی وجہ سے جو بخار چڑھے، گلے کی خرابی کی وجہ سے جو بخار چڑھے اور فلو ہے، گلا خراب ہے، برا حال ہے اور کھانسی ہے کہ اور بخار ہے اترنے کا نام ہی نہیں لیتا، اس کے لیے ایک دوا میں آپ کو بتانے لگا ہوں. بہت ہی کارآمد دوا ہے اللہ کے فضل سے. اس کا نام ہے اسٹریپٹوکوکس. تو اسٹریپٹوکوکس STERPTOCOCCUS. یہ آپ 200 میں لے لیں، جب آپ کو مل جائے. اب ایک خوراک دیں گے اس بچے کو جس کا گلا خراب ہے اور اس کا بخار نہیں ٹوٹ رہا ہو، تو اللہ ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے ایک ہی خوراک سے بخار اترنا شروع ہو جائے گا. تو یہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے ایسی دعائیں ہیں جو ان حالات میں کام میں. لیکن ہمارے اصل میں لوگ جو ہے نا وہ بڑی جلدی میں ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی بس فٹافٹ جاؤ اینٹی بایوٹک لو اور اینٹی بایوٹک کھاؤ. ٹھیک ہے، اینٹی بایوٹک اول تو اس مرض کے لیے کھانی نہیں چاہیے. اگر کھانی بھی پڑ جائے تو وہ جتنی دیر آپ اینٹی بایوٹک کھاتے رہیں گے آپ ٹھیک ہوتے رہیں گے. جو ہی اینٹی بایوٹک چھوڑیں گے آپ کو پھر آہستہ آہستہ وہ سمٹمز آنے شروع ہو جائیں گے. ڈاکٹر صاحب، جو ایک اور اسی حوالے سے تسلسل میں جو بات میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ معاملہ ہوتا ہے، بخار ہو جاتا ہے، بچوں کا انفیکشن ہو کے ٹھیک ہو جاتا ہے، ڈاکٹرز کی دوائی بھی لیتے ہیں، وہ اینٹی بایوٹک بھی لیتے ہیں، پھر 2-3 ہفتوں کے بعد دوبارہ سے واپس شروع ہو جاتا ہے. تو یہ کیا چیز ہے؟ ہاں جی، اسی لیے نا ڈاکٹر کی دوائی تو وقتی طور پہ آرام دیتی ہے، لیکن وہ سمٹمز ان کے اندر پورے ہوتے ہیں ویسے ہی، تو اس سے وہ ان کو دوبارہ اٹیک ہونا، وہ مطلب ری اکر ہو جاتا ہے، بیماری دوبارہ آ جاتی ہے. ٹھیک ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیں، لوگوں کو میں نے شاید پہلے بھی کئی دفعہ بتائی ہے کہ چڑھتے بخار میں دوائی نہیں دیتے. مثلا بخار کا ایک نسخہ جو ہے وہ آپ کے پاس ہے، اس میں ہے یوپاٹوریم ہے، چائنا ہے، برائیونیا ہے، یہ دوائیں اس میں ہیں نسخے میں. تو یہ آپ نے چڑھتے بخار میں نہیں دینی، بخار جب چڑھ جائے پھر آپ دے سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ آپ اگر آپ یہ دوائیں دیں گے 30 میں، ٹھنڈ لگ رہی ہے بچے کو اور بہت برا اس کا ہو رہا ہے، بخار ہے، آپ دوائی دیں. لیکن جب بخار ایک دفعہ ٹوٹ جائے، مثلا 100 بخار تھا، اب دوائی دینے کے بعد 99 ہو گیا، یا 39 بخار تھا، دوائی دینے کے بعد 38 ہو گیا، تو آپ اس کو اس کے درمیان میں ایک خوراک آرسنک ایلبم 1000 کی یا ایکونائٹ 1000 کی دیں یا 200 میں، تو دوبارہ اس شدت سے انشاءاللہ تعالی بخار نہیں چڑھے گا. بہت بہتر. ڈاکٹر صاحب، ہمارا اگلا سوال ہمیں ایک ہمارے ناظر نے بھیجا ہے، ان کا نام حمیرہ کمل صاحبہ ہے. وہ پوچھتی ہیں کہ جو بچے اسکول جانے سے اور ہوم ورک کرنے سے تھک جاتے ہوں اور گھبراتے ہوں، بعض دفعہ بوریت کرتے ہوں، اسی طرح 2 ہفتے پہلے ایک پیشنٹ یہاں پہ آئی تھی، ان کا بچہ قرآن پاک حفظ کر رہا تھا، اور انہوں نے بھی کہا کہ میرا بچہ حفظ کرتا 11 پارے حفظ کر چکا ہے اور اب ایک دم فیڈ اپ ہو گیا. اب وہ بیٹھتا ہی نہیں، بیٹھنا چاہتا ہی نہیں، ایک دم اکتاہٹ کا شکار ہو گیا. وہ ہمیں لگتا ہے کہ جیسے پتہ نہیں شاید اس کے اندر کوئی ایک عجیب سی تبدیلی آ گئی ہے. تو ملتے جلتے کیسز ہیں، کیا اس کا حل ہو سکتا ہے؟ نہیں، ان کا تو سوال ہے کہ جو بچے اسکول وغیرہ جاتے ہیں اور وہ ہوم ورک وغیرہ کر کے یا ٹیوشن وغیرہ کر کے تھک جاتے ہیں، ان کے لیے کیا ہوگا. ٹھیک ہے، 2 حصوں میں کر لیتے ہیں. 2 حصوں میں کر لیتے ہیں. جی. تو اس کے لیے یہ ہے کہ بچے جو اسکول جاتے ہیں اور تھک جاتے ہیں، عموماً ان میں خون کی کمی ہوتی ہے یا غذائیت کی کمی ہوتی ہے، ان کی پراپر غذا نہیں ہوتی.
یا پراپر غذا لیتے نہیں. وہ لوگ پراپر غذا کو گوشت سمجھ لیتے ہیں کہ گوشت رج کے کھاؤ تو صحت ہو جاتی ہے، حالانکہ ایسی چیز نہیں ہے. پراپر غذائیت یہ ہوتی ہے کہ جو بھی آپ موسمی پھل ہوں وہ کھانے چاہیے، موسمی سبزیاں کھانی چاہیے، گوشت ہفتے میں 2 بار اگر افورڈ بندہ کر سکے تو ضرور کھانا چاہیے. تو اپنی غذا کا اگر آپ خیال رکھیں گے تو آپ کو کمزوری نہیں ہوگی. ویسے میرے استاد محترم رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے جو بچوں کے اسکول جانے والے بچے جو تھک جاتے ہیں یا ان کے سر درد ہوتا ہے، عموماً سر درد ہوتا ہے، اس سے گھبراتے ہیں، پھر وہ اس کے لیے انہوں نے 2 دوائیں تجویز کی ہوئی ہیں. ایک تو ہے کلکیریا فاس 30 میں اور دوسری ہے نیٹرم میور 30 میں. یہ دونوں دوائیں میں نے ہزارہ بار آزمائی ہیں اللہ کے فضل سے ان اسٹوڈنٹس پہ کہ ایک ہی خوراک دینے سے خدا کے فضل سے ان کے ساتھ درد ٹھیک ہو جاتے ہیں. اور اگر یہ دوا متواتر وہ کھاتے رہیں، بچیاں بھی اور بچے بھی، مطلب دن میں 1 دفعہ کھا لی، 2 دفعہ کھا لی. ہمارے لوگ اصل میں ہومیوپیتھک دوائیاں کھانے سے گھبراتے ہیں، جی اتنی بار کون کھائے. تو وہ بازاری زہر تو لے کے وہ کھلا دیتے ہیں ایزیلی بچوں کو، اس سے نہیں وہ گھبراتے. ہم اگر کسی بچے کو 200 کی پوٹینسی دے دیں تو وہ 4 دفعہ پوچھتے ہیں ڈاکٹر صاحب یہ 200 کی ہے. تو حالانکہ ان کو یہ پتہ ہی نہیں کہ 200 کی زیادہ سیف ہے بنسبت چھوٹی پوٹینسی کے. دوستو یہاں پہ شاید ایک چیز کی وضاحت کرنا شاید فائدہ مند رہے ناظرین کے لیے. پہلے بھی بارہا ذکر ہو چکا ہے اس چیز کا کہ ایلوپیتھک دوائی میں 200 سے مراد 200 ملی گرام وہ ایک اور چیز ہے، اور ہومیوپیتھک دوائی میں اعداد یا ہندسوں کا جو اپلیکیشن ہے وہ ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے. اسے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہوتی، خواہ وہ 1000 کی طاقت ہو یا 10,000 یا 200 کی طاقت ہو. تو یہ بھی آپ تھوڑا سا اس بارے میں واضح کر دیں. نہیں وہ تو آپ نے کر دیا نا کہ ہومیوپیتھک میں اگر آپ کا ڈاکٹر آپ کا معالج 200 پوٹینسی آپ کے بچے کے لیے یا آپ کی بچی کے لیے تجویز کرتا ہے تو وہ اس کے لیے وہی دوا ہے. میں تو یہ اس سوال کے جواب، آپ نے سوال پوچھا اس کے جواب میں بتا رہا تھا کہ ایسے اسٹوڈنٹس کو سبزیاں زیادہ کھانی چاہیے اور موسمی پھل زیادہ کھانے چاہیے، اپنی غذا کا خیال رکھنا چاہیے، دودھ پینا چاہیے اگر وہ پی سکتے ہیں ایزیلی، بٹر وغیرہ کھانا چاہیے ان کو. وہ لوگ اس لیے نہیں بچے کھاتے جی ہم موٹے نا، بڑے خاص طور پہ لڑکیاں کہ جی ہم موٹی نہ ہو جائیں، ہمارے کپڑے تنگ ہو جائیں گے، ہمارے فگرز خراب ہو جائیں گے. گھی کھانے سے کوئی موٹا نہیں ہوتا. جس طرح ہمارے بنگالی بھائی چاول اور مچھلی کھانے سے موٹے نہیں ہوتے، اس طرح پنجابی گھی کھانے سے کبھی موٹا نہیں ہوتا. یہ لوگوں کا وہم ہے جی یہ گھی کھانے سے موٹا ہو جاتا ہے، گھی کھانے سے کولیسٹرول ہو جاتا ہے. آپ 1 کلو گھی کھا جائیں آپ کا 1 پوائنٹ کولیسٹرول کا نہیں بڑھے گا. ہاں جی اوکے. یہ تو ایسے ڈرامے بازی ساری، یہ گھی نہیں کھانا، بٹر نہیں کھانا، یہ نہیں کھانا، وہ نہیں کھانا، یہ مارجرین کھا لو بیماریاں لیتے جاؤ، یہ جو ریفائنڈ آئل ہے یہ آپ کھاتے جاؤ اور بیماریاں لیتے جاؤ. وہ اس میں آپ بڑے خوش ہیں کہ ہم نے ریفائنڈ آئل لے لیا جی، اس میں ہنڈی بنا لی اور ہم نے کھا لیا تو ہم بڑے خوش ہیں. اور آپ کو یہ نہیں پتا کہ آپ کے پیچھے بیماریاں کتنی آ رہی ہیں. اب دنیا میں کتنی، آج سے 50 سال پہلے بیماریوں کے نام نہیں ہوتے تھے، آج کل کتنی بیماریاں، سب یہ ریفائنڈ آئل اور یہ جو یہ ڈاکٹروں کی منع کر دیا چیزیں. مکھن نہیں کھانا، فیٹ ہو جائے گی، کولیسٹرول ہو جائے گا. میں اب احباب میں نے سننے اور دیکھنے والوں کو یہ بتا رہا ہوں، نارمل کولیسٹرول آپ کو کچھ نہیں کہتا. وہ اگر 250 کی جگہ 300 بھی ہے، 400 پہ بھی، وہ آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. وقتی طور پہ یہ کولیسٹرول بڑھتے ہیں پھر ٹھیک ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اور ایسے ہی پلیز آپ اس پہ ایسے دوائیاں کھا کھا کے اپنی اور بیماریاں نہ بڑھائیں، اپنے آپ کو غذا کے ساتھ ٹھیک کریں، اپنی ڈائٹ چینج کر دیں، آپ کا کولیسٹرول ٹھیک ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو اس لیے یہ بچے مطلب، اور جو بچوں کو یہ اسٹوڈنٹس کے لیے اور میں نے بھی 2-3 دوائیں بتائی ہوئی ہیں. اس میں ایک جو بہت اچھی بہت اعلیٰ دوا ہے وہ ہے پکریک ایسڈ. جی ٹھیک ہے. پکریک ایسڈ 200 میں دماغی طاقت کے لیے، یا جن کے یہ پیچھے سر درد ہوتا ہو اس جگہ پہ، یہ پیچھے گدی میں اگر سر درد ہوتا ہو کسی کے بھی، تو اس کے لیے بھی، اور اسٹوڈنٹس کے لیے خاص طور پہ پکریک ایسڈ 200 بہت ہی اعلیٰ دوا ہے. ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب سوال کے دوسرے سے کی طرف چلتے ہیں کہ بہت سارے دیندار طالب علم اس حوالے سے بہت فائدہ اٹھائیں گے.
ہمارے پاس کچھ ہفتے پہلے ایک اسٹوڈنٹ آئے تھے یہیں جرمنی میں، جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے قریباً 11 پارے انہوں نے حفظ کر لی ہیں. ان کی والدہ آئی تھی، وہ کہہ رہی جی میرے بچے نے ایک دم چھوڑ دیا ہے، تو کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ بچہ ٹوٹل 11 سال کا ہے. ہاں جی، دیکھیں وہ اصل میں اس کی وجہ یہ ہوگی کہ اس بچے پہ ماں باپ نے بے حد پریشر ڈالا ہوگا. یہ بہت ظلم کرتے ہیں ماں باپ بچوں کے ساتھ. ان کو، میں ہر ایک کو نہیں کہتا کہ دیکھیں ہر ایک بچے کی آپ میں کیپیسٹی ہے تو آپ نے یہ علم سیکھا یا آپ نے قرآن پاک حفظ کیا. مجھ میں نہیں ہے، میں نہیں کر سکا. اگر آپ چاہیں گے کہ مجھے آپ زبردستی حفظ کروا دیں تو وہ نہیں آپ کروا سکتے جب تک میری اپنی لگن نہیں ہوگی. جب آپ کسی بھی بچے کی لگن کے خلاف بات کریں گے تو وہ نہیں کرے گا. اب ہم یورپ میں رہتے ہیں، یہاں دیکھیں یہاں بچوں کو ہم ملکوں کی طرح یہ نہیں کہا جاتا تم نے ڈاکٹر بننا، تم نے انجینئر بننا، تم نے فلاں بننا، تم نے ڈینگ بننا. کسی کو نہیں کہا جاتا یہاں پہ. وہ خود بچے جاتے ہیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے اور اس کو کرنے دیتے ہیں اور وہ کر جاتا ہے اور اس میں وہ ماسٹر ہو جاتا ہے. میں کچھ ایسے لوگوں کو بھی جانتا ہوں کہ جنہوں نے کہ ماں باپ نے زبردستی ان سے کچھ کام کروائے، ان کو کچھ بنوایا، کوئی دین کا ٹھیکیدار بنایا اور وہ بعد میں چھوڑ گئے. ان کو جی ہم سے یہ کام نہیں ہوتا، ہم نے تو موٹر مکینک بننا تھا، ہم موٹر مکینک بنیں گے. تو کئی دفعہ بچے زبردستی اپنی ماں باپ کی خواہش کو پورا کرنے کے لیے یہ کام کرتے ہیں، لیکن ان کا دل نہیں وہاں ہوتا، ان کی لگن نہیں ہوتی، ان کی توجہ نہیں ہوتی، تو اس لیے وہ نہیں کرتے. اب وہ جو 11 سال کا بچہ ہے، اب اس کو نے 11 پارے حفظ کر لیے ہیں اللہ کے فضل سے. اب کیونکہ وہ اس نے پریشر میں کیے ہیں ماں باپ کے. اگر وہ لگن میں کرتا تو وہ پیچھے نہ ہٹتا کبھی بھی، کیونکہ اس کو توجہ نہیں ہے اس کی طرف. تو اس لیے اس کے لیے میں تو یہ کہہ سکتا ہوں کہ ماں باپ کو دعا کرنی چاہیے. تو دیکھیں حافظے کے لیے ہم عموماً بچوں کو لیسیتھین 6 میں اور کالیفاس 6 میں یا 200 میں یا 30 میں دیتے ہیں. وہ ایک اور بات، جو بچہ لگن سے یاد کر رہا ہے یا لگن سے اس نے اپنا کام یاد کرنا، اس کے لیے تو وہ فائدہ دے گی. جس کو لگن ہی نہیں ہے، اب آپ مجھے زبردستی یہاں بٹھا دیں کہ آپ نے دوائیاں دینی، میں نہیں دے رہی ہیں، میری لگن ہی نہیں ہے. اب میں دوائیاں لوگوں کو تجویز کرتا ہوں، میری لگن ہے، میرا من کرتا ہے کہ میں لوگوں کی خدمت کروں، کہ میں لوگوں کو جتنا فائدہ پہنچا سکتا پہنچاؤں. یہ میرا من کرتا ہے نا، اس لیے میں کرتا ہوں. اگر میرا من نہیں کرے گا تو میں نہیں کروں گا، میرا دل ہی نہیں کرے گا. بہت بہتر ڈاکٹر صاحب. ناظرین، آپ نے ڈاکٹر صاحب کی علمی گفتگو سنی. اس سے آپ نے یقیناً بہت اچھے پوائنٹس اخذ کیے ہوں گے. آپ کے لیے بہت ممد اور معاون اور مددگار ہوگی. آپ خاص طور پر آج کل موسم کے حوالے سے جو ڈاکٹر صاحب نے پروگرام کے آغاز میں نصائح کی ہیں ان پر عمل کیجئے اور پھر اس کا فائدہ دیکھیے. ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے گا. اپنا اور اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیے. شب بخیر. ملتے ہیں اگلے ہفتے انشاءاللہ، انشاءاللہ پھر کسی ٹاپک کے ساتھ. شب بخیر.